الرحمن الرحيم. محفل پاک میں آنے والے تمام معزز مہمانوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمارے بھائی راجہ قمر اسلام قمر صاحب کی کامل بخشش فرمائے. یہ انہی کا لگایا ہوا پودا ہے جو آج ایک بہت بڑا درخت بن چکا ہے. سارے دوست احباب یہاں پہ جمع ہیں. اس افطاری میں افطاریت کے پروگرام میں ان کا بہت بڑا حصہ ہے اور آج انہی کے ہی سارے ثواب کے لیے یہ محفل پاک سجائی گئی ہے. افطاری کا پروگرام رکھا گیا ہے. دعا ہے اللہ ان کی بخشش فرمائے. تمام احباب ایک مرتبہ درود پاک سب مل کے پڑھ لیں تاکہ وہ دیکھ رہے ہیں اور ان کی روح خوش ہو جائے. صلی اللہ علیہ سن چکے ہیں. اس کے چند اشعار پیش کرتا ہوں اور چودھری سجاد صاحب اور عصمت ستی صاحب اور راجہ ظریف صاحب سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے حکم کیا. راجہ زبیر بھائی تو بڑا خوبصورت کلام جو آپ نے راجہ قمر صاحب کے زبان سے کئی بار سنا اور میں نے لکھا تو بڑی محبت فرماتے تھے. جانے آمنا دا قسم قرآن
चला गया।